اسلام علیکم دوستو، میرا نام اشرف چودھری ہے۔ میں اس وقت لاہور کے ایک مقامی ہوٹل میں کچھ چائے پانی پینے کے لیے آیا تھا۔ میں یہاں لابی میں بیٹھا تھا، اکیلا تھا، تو میرے پاس ہی یہ جو لڑکا آپ کو پیچھے نظر آ رہا ہے، لال خان اس کا نام ہے، یہ یہاں پہ فلور کی کلیننگ کر رہا تھا۔ میں نے لال خان سے پوچھا کہ آپ اگلے 5 سالوں میں کہاں ہوگے، تو لال خان کے پاس کوئی جواب نہیں تھا۔ لال خان کو یہ نہیں پتا تھا کہ میں اگلے 5 سالوں میں کہاں ہوں گا۔ میرے دوستو، میرا اس ویڈیو کے ذریعے جو میں آپ کو میسج دے رہا ہوں وہ یہ ہے کہ اگر آپ کو یہ نہیں پتا کہ آپ 5 سالوں میں کہاں ہوں گے، تو پھر آپ کہیں پہ بھی نہیں ہوں گے۔ سب سے پہلے ڈریم ہوتا ہے، اسی ڈریم کی پھر آپ ایگزیکیوشن کرتے ہیں۔ اگر آپ آگے بڑھنا چاہتے ہیں تو وہ خواب ضرور دیکھا کریں، اگر خواب نہیں ہوں گے تو آپ آگے نہیں بڑھیں گے۔ آپ کبھی بھی اپنے خوابوں سے بڑے نہیں ہو سکتے۔ میرا یہی میسیج تھا، میں نے سوچا کہ کوئک ایک میسیج دے دیا جائے دوستوں کو، اور اس کے بعد پھر اپنا میں ورکشاپ کنٹینیو کروں گا۔ تھینک یو ویری مچ، اللہ حافظ۔